عورتوں کی جان کا سکہ جو سکہ ہے حدیث قدسی قرآن کا سکہ کوئی سکہ کبھی ناکام آئے گا قیامت میں کوئی سکہ کبھی ناکام آئے گا قیامت میں یہ سب بے مول ہو جائے گا جھوٹی شان کا سکہ کملی والے کلام پاک میں لکھا ہوا ہے صاف لفظوں میں کہ اس دنیا نہیں عقبہ میں بھی ساری خدائی پر We'll be right back.
حکم سننے کے لیے تیار رہتے ہیں. شب معراج میں جو کچھ بھی دیکھا جو نظر آیا اسی بنیاد پر سارے فرشتوں سے وہ کہتے ہیں.